डिस्क्लेमर। हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 से पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है। जय हिंद दोस्तों 2-3 साल पहले तक कोई भी इस्लामिक स्कॉलर ये मानने को तैयार नहीं था कि एक्स मुस्लिम भी एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन जैसे जैसे सोशल मीडिया पर एक्स मुस्लिमों की तादाद बढ़ती गई, एक्स मुस्लिम मूवमेंट ने अपना असर दिखाना शुरू किया, मुर्दतों के आंकड़ों में तेजी से इजाफा होना शुरू हुआ। तब जाके इस्लामिक स्कॉलरों ने खुले मंच से कबूल किया कि भारत ही नहीं दुनिया भर के मुल्क में एक्स मुस्लिमों की तादाद बहुत तेजी से बढ़ रही है। इसीलिए बहुत सारे इस्लामिक स्कॉलरों ने मिलकर यूट्यूब पर हेल्प एक्स मुस्लिम नाम से एक चैनल खोला और दावा किया कि इस चैनल के जरिए सभी एक्स मुस्लिमों के सवालों का जवाब दिया जाएगा और वापस उनको दीन में लाया जाएगा। पर मजे की बात यह है, इस चैनल पर जितने भी इस्लामिक स्कॉलर आते हैं, किसी की भी हिम्मत नहीं होती है कि वो किसी एक्स मुस्लिम को लाइव स्ट्रीम में जोड़कर उनके सवालों का जवाब दे सकें। एक्स मुस्लिम समीर और एक्स मुस्लिम साहिल जैसे नामचीन लोग खुद इनके चैनल पर जाकर इस्लामिक स्कॉलरों से बात करने की कोशिश की, पर किसी भी स्कॉलर ने लाइव स्ट्रीम का लिंक तक नहीं दिया, जिससे साफ जाहिर होता है किसी भी इस्लामिक स्कॉलर के पास एक्स मुस्लिमों के सवालों का जवाब नहीं है। ऐसे में एक्स मुस्लिम एडम सीकर ने एक इस्लामिक स्कॉलर के सामने एक चैलेंज रखा। ये चैलेंज क्यों रखा गया, इसके पीछे क्या कारण है, आइए सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं। एक हमारे पास कोई मुफ्ती सदीकी अहमद साहब है। ले जी, मुफ्ती सदीकी अहमद साहब जिनका मुंह भी जो है ना बकरे की तरह का है, ये मैं आपको दिखा देता हूं। ये बकरे के मुंह वाले सदीकी अहमद साहब, ये जनाब साहब, ये वो सदीकी अहमद साहब है जिनके बारे में हमने लास्ट टाइम हमने नहीं, ये क्लेम कर रहे हैं कि 2-3 स्ट्रीमों पहले हमारे चैनल पे आए थे। भाई हमारे चैनल पे अगर आप आए थे और शक्ल बंद करके आए थे, बकरी की तरह बोल रहे थे, तो हमें तो नहीं ना पता लगेगा कौन हो। लेकिन इन्होंने कुछ क्लेम किए हैं, उस क्लेम के अगेंस्ट हमने इनको चैलेंज मार दिया। अच्छा जी, ये जनाब हेल्प एक्स मुस्लिम नाम कौम है जो एक्स मुस्लिमों को हेल्प करना चाह रही है, लेकिन इन्हें हेल्प करने का पता ही नहीं है हेल्प कहते किसे, नाम नहीं लगा हेल्प। ठीक है, ले जी, मैंने इन्हें कह दिया है, ये देखिए लाइव डिस्कशन, ये हेल्प एक्स मुस्लिम के ऊपर, ये जनाब मैंने कह दिया लाफ आउट लाउड, चल झूठा आजा लाइव दिस वेडनेसडे को हम इस वक्त लाइव हैं, आ जाए ये सदीकी। तो ये सदीकी अगर आ जाता है तो देख लेते हैं क्या कहते हैं जी। लेट्स डू 1 मिनट। लो जी, मैंने कह दिया जनाब 1 मिनट। तू अपने आप को बहुत बड़ा क्या समझ रहा है, अपना मौलवी क्या समझ रहा है तू अपने आप को, आजा। लो जी, हमने इसको बोल दिया है कि आज असल में एक बात क्या है मैं आपको बताता हूं। आपको याद होगा कि एक कुत्ता आया था, कुत्ते की तरह भौंक रहा था, जिसको हमने बात की थी कि यार खुदा जो है वो हर इंसान में बसता है। ठीक है, याद है किसी को? वो कुत्ता ये नहीं था, अगर मैं इसकी आवाज सुनाऊं तो उस कुत्ते की आवाज और इसकी आवाज फर्क है, 2 डिफरेंट कुत्ते हैं ये। लेकिन ये अब क्लेम कर रहा है कि ये वही कुत्ता था। अच्छा, उस कुत्ते को हमने निकाला इसलिए था इवेंचुअली, अगर आपको याद होगा, कि वो कुत्ते की तरह भौंकी जा रहा, बात कर नहीं रहा, एक चीज भौंकी जा रहा और उसको समझ नहीं आ रही कि मैं क्या कह रहा हूं। अब ये देखिए जरा, ये मैं आपको दिखा देता हूं। मैंने इसको दे दिया ओपन चैलेंज, इसे क्या आज। अगर ये पहले आया था तो ये दूसरे दोबारा आने में भी कोई मसला नहीं होना चाहिए। तेरा खुदा वर्सेस मेरा खुदा, अब एक बाप की औलाद बंद कर दिखा, आई विल बी वेटिंग। ठीक है जी, ये जनाब लाइव ओपन डिस्कशन ऑन एक्स मुस्लिम क्वेश्चंस। एक्स मुस्लिम के क्वेश्चन पे अगर डिस्कशन हो रहा है तो भाई साहब फिर तुम किस हिसाब से क्वेश्चन कर रहे हो? पहली बात तो ये, तुम तो हेल्प एक्स मुस्लिम हो ना। पहली बात ये कि तुम क्वेश्चन ही कैसे कर सकते हो? यू आर सपोज टू प्रोवाइड द आंसर ओनली। मगर कोई बात नहीं, हम तो बाप है इनके, हम इनके बाप हैं, हमें मसला नहीं है, हम तुम्हारे सवालों के जवाब भी देंगे और तुम्हें सवाल भी करेंगे। क्योंकि लास्ट टाइम जो भी बंदा आया था, हो सकता है इसने अपने किसी नजायज औलाद को भेजा हो, क्योंकि इनकी नजायज औलादें बहुत ज्यादा होती हैं। हो सकता है इसने अपनी किसी नजायज औलाद को भेजा हो, तो वो इस वक्त खुद आए, अपनी शक्ल के साथ आए, अपने नाम के साथ आए, मुफ्ती सदीकी अहमद कासमी, बकरे की शक्ल वाले। आना जरा
تیرے لیے 1 منٹ کی ڈبیٹ شروع کرتا ہوں, لگاتا ہوں یہاں پہ, میں دیکھتا ہوں تو کس کھیت کی مولی ہے, کہ تیرے کھیت میں کتنی کو مولی ہیں. آ جا, ٹھیک ہے میرا بچہ, آ جانا, تیرا ویٹ کرے گا اپن, ورنہ معافی مانگ لینا وہاں پہ بیٹھ کے اپنے اسی چینل پہ, ہیلپ ایکس مسلم چینل پہ. کتنے دن سے کہہ رہی ہے امیت, یہ 2 دن ہو گئے نا اس کو بولے ہوئے, دوسرا دن ہے آج, رائٹ؟ ہاں 1 ڈے اگو کیا تھا, تو آج دوسرا دن بھی گزر چکا ہے. تو اگر اس کے دم ہے تو آ جائے. انہوں نے کہا جی ہم گئے تھے. یہ منہ اور مسور کی دال کبھی آپ کو نظر آئی تھی؟ یہ منہ اور مسور کی دال کبھی آپ کو نظر آئی تھی ہمارے چینل پہ؟ یہ کہتا ہے جی ہم ان کے چینل پہ گئے تھے. آدم سکر صاحب, ان کے یہاں ہم نے ان کے یعنی چینل کے اندر ہم گئے تھے. ہم گئے تھے بھائی صاحب, وہ ایک بندہ تھا جس نے ایسی بکواس بات کی تھی, لیکن وہ یہ مجھے یہ کسی صورت میں نہیں رہی ہے. بلا ہم نے ان سے سوال کیا کہ تمہارا خدا کون ہے؟ خدا کون ہے انہوں نے سوال کیا. کہنے لگا, میں نے ان سے پوچھا کہ کیا تم خدا کو مانتے ہو؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہاں میں خدا کو مانتا ہوں. میں نے پوچھا تمہارے کتنے خدا ہیں؟ تو کہنے لگے بہت خدا ہیں. میں نے کہا کتنے ہیں, تعداد بتاؤ. تو کہنے لگا آپ اس سے کیا کرنا ہے؟ یار میں نے کہا بہت خدا ہے. آگے چلتے ہیں. میں نے کہا کیا کرنا ہے ابھی تو بتائیں گے, تم بتاؤ تمہارے خدا کتنے ہیں. تو پھر کہنے لگا کہ ہر انسان میں اس کا خدا بستا ہے. میں کہا اچھا, تو انسان کو کیا کہ خدا ہو گیا, تو انسان میں ہی. لو جی, اسی بات پہ اس کو میں نکالا تھا. میں کہا تو پاگل ہو گیا تھا, دماغ خراب ہے. اگر خدا انسان میں بستا ہے. اچھا ایک بڑی زبردست بات بتاتا ہوں آپ کو. یہ جاہلوں کے سر پہ اگر سینگ ہوتے نا تو یہ بندہ 12 سنگا ہوتا. یہ بندہ لٹرلی 12 سنگا ہوتا. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جاہلوں کے سر پہ سینگ نہیں ہے. فوراً پتہ نہیں لگتا کہ وہ جاہل ہے کہ نہیں ہے. وہ جب بات کریں گے تو پتہ لگے گا کہ بندہ جاہل ہے یا نہیں ہے. اس سے پہلے پتہ نہیں لگتا, کیونکہ ان کے سر پہ 12 سنگے نہیں ہے. یہ ان کے سر پہ سینگ نہیں ہے. یہ جو 12 سنگا ہیں لیکن اصل میں ہے نہیں, نظر نہیں آتے 12 سنگے, لیکن اصل میں 12 سنگے. کیونکہ ہر انسان یار دیکھو, ان کے مذہب میں ان کو پتہ ہی نہیں ہے روح ہوتی کیا. جن کے نبی کو جب پوچھا گیا تو قرآن کی آیت آتی ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْروح, روح, یہ آپ سے پوچھتے ہیں روح کیا ہے, کہہ دیجئے ہم نے روح کا علم نہیں دیا, وہ صرف امر رب ہے. یعنی کہ ان کے نبی کو نہیں پتا تھا کہ روح کیا ہے. تو بھائی صاحب یہ لوگ کیسے بتائیں گے, کیسے سمجھائیں گے, ان کو کیسے پتا ہوگا روح کسے کہتے ہیں؟ They have no idea. They are ignorant. جاہل ہیں. اور ان جاہلوں کا میں کیا کروں کہ کسی ایک چول کو بھیجیں گے جو کتے کی طرح بھونکتا جائے گا, بھونکتا جائے گا, بھونکتا جائے گا, بھونکتا جائے گا. اس کی بڑی چھترول کی تھی اس نے جس کو بھی بھیجا تھا, خود تو نہیں آیا تھا, اس کی چھترول کی تھی. اس کو باہر نکالا, پٹاخ, جا کے ریوائنڈ کر کے دیکھ کیا, میں نے کہا پھر واپس آیا وہ, ہاں میں نے دیکھا, میں نے کہا نہیں تو نے بات پوری نہیں دیکھی, جا دوبارہ جا دیکھ کیا. پھر میں نے پٹیک کر کے باہر نکالا, میں کہا جا دوبارہ دیکھ کیا. اس کو میں نے اچھے طریقے سے رگڑا تھا, جو بھی اس نے بندہ بھیجا تھا. اگر خود ہے تو اسے یاد ہونا چاہیے کس طریقے سے رگڑا میں نے. میرے چینل پہ اگر آیا تھا تو وائس چینجر لگا کے آیا تھا, اسکرین شو کر کے بھی نہیں آیا تھا. اب آنا ایک باپ کی اولاد بننا, مفتی صدیقی احمد قاسمی اپنا کیمرہ آن کر کے آ جا, پتہ لگے دنیا کو کہ مفتی آیا میرے چینل پہ. 8 ٹائمر لگا کے تو ڈیبیٹ کرتا ہوں. یہ تیرے ذرا اوپر نیچے سارے پرزے جو ہے نا پیچ کس طرح صحیح کرتا ہوں میں. آجا ذرا تیرے سارے پیچ کا صحیح کرتا ہوں. تو دوستو آپ سب کو یہ پوری طرح کلیئر ہو گیا ہوگا کہ ایڈم سیکر نے مفتی احمد صدیقی کو کیوں چیلنج کیا. مفتی صاحب کو ایڈم سیکر کی باتیں برداشت نہیں ہوئی اور مفتی صاحب ایڈم بھائی کی لائف ہسٹری میں نام بدل کر آ پہنچے. اس کے آگے کیا ہوتا ہے, کس طرح کی ڈیبیٹ ہوتی ہے, کون کون سے مدعے کھل کر سامنے آتے ہیں, اب ہم سب اس ڈیبیٹ میں دیکھنے والے ہیں. یہ ڈیبیٹ کافی لمبی چلی تھی, اس لیے اس ڈیبیٹ کو کئی پارٹوں میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے, کیونکہ ہم جانتے ہیں آج کل کی بھاگ دوڑ بھری زندگی میں ہر ایک کے پاس اتنا وقت نہیں رہتا کہ کوئی 1.5-2 گھنٹے کی ڈیبیٹ بیٹھ کر سن سکے. تو آئیے پہلے پارٹ سے شروع کرتے ہیں, اور آپ سب سے گزارش کرتے ہیں پلیز اس ڈیبیٹ کو دیکھتے ہوئے اپنے اپنے وچار کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں. مسٹر ذیشان, ہیلو. ہاں جی ہیلو سر, مسلمان ہے سر, ہاں جی, یہ کام چھوڑ دیا.
مسلمان ہے جی الحمدللہ. سن پارے کی بات نہیں کیا سر, میں نے پوچھا ہے آپ ابھی تک مسلمان ہیں یا اسلام چھوڑ دیا بھائی نے؟ نہیں میں تو مسلمان ہوں الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی صاحب فرسٹ ٹائم آئے ہمارے چینل جی پہ؟ جی جی واہ جی واہ واہ جی واہ واہ جی. کیسے ملا ہمارا چینل؟ چینل مل گیا, ادھر ادھر گھوم پھر رہے تھے, دیکھے کچھ بات چیت چل رہی ہے اسلام سے متعلق, آپ لوگ سوال جواب کر رہے ہیں تو ہم نے سوچا کہ چلیے ہم بھی کچھ بات چیت کر لیتے ہیں. واہ جی واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو سر ماشاء اللہ پریکٹسنگ آپ لوگ مسلم ہے بول یا نان پریکٹسنگ؟ رہے ہیں پریکٹسنگ مسلم الحمدللہ. واہ جی واہ واہ جی واہ. تو سر نمازیں پڑھتے ہیں؟ جی جی بالکل, آپ ماشاء اللہ بول رہے ہیں. سر میں کچھ بھی بولتا رہتا ہوں, ٹینشن نہیں لینی ہے آپ نے. اتا یاد سنائیے نہیں گا سر کیسے, تاکہ لوگ جس کنفرم کو ہو آپ جائے کہ گالی آپ دے رہے ہیں پریکٹسنگ برا کہہ مسلم ہیں. رہے ہیں, لیکن پھر اسی کے چاہنے پہ آپ بھی مانتے ہیں کہ نہیں اسی کے چاہنے سے ہوتا ہے. سر اس کا جواب میں بالکل ابھی آپ کو اوشیہ دوں گا, کیونکہ ہمارا کچھ رول ہوتا ہے, شاید آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں, تو جو فرسٹ ٹائم آتا ہے ہم جی ان سے ویریفیکیشن کرواتے ہیں کہ وہ پریکٹسنگ والے ہیں یا نان پریکٹسنگ ہیں. تو آپ ذرا اس عطا سے یاد فائدہ پڑھ کیا ہوتا دیجئے ہے, فائدہ پڑھ کیا ہوتا دیجئے. ہے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سر پھر لوگ جو ہے نا بعد میں ہمیں گالیاں نہیں نکالتے کہ ہم اپنے پیسے دے کے لوگوں کو بلا لیتے ہیں, نان نہیں, یہ مسلموں آج کو کے زمانے مسلمان میں کہہ کوئی کے. مشکل بھی نہیں ہے, اگر آپ چاہیں گے تو کسی سے بات کر کے اس طریقے سے کہلوا بھی لیں گے. جی سر اسی لیے ذرا آپ عطا یاد پڑھ دیجئے تاکہ پھر آپ سے تسلی سے بات ہو سکے. اتحیات درود شریف سب پڑھ لیں گے, آپ سے بھی کچھ بات ہو جائے, آپ بھی تھوڑا آپ بالکل اپنے سر, یہ بارے میں ذرا آپ بتائیے پڑھ آپ کی دیجئے, کیا یہ تیاری ہے. پڑھ دیجئے, اس کے بعد مجھ سے سوال کیجئے, میں آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہوں. جب میں آپ تو وہ تو یہ سوال ہم کو وہ کرتا اگر کوئی ذیشان صاحب دیکھیں آدمی مان بات یہ لیجیے. ہے کہ اگر آپ میرے چینل پہ ہیں, میں نے آپ کو سٹیج دیا ہے, اس وقت آپ کو تقریباً 2,500 لوگ دیکھ رہے ہیں, تو اگر جی آپ میری چھوٹی سی ریکویسٹ نہیں مانیں گے سر تو میں آگے بات نہیں کروں گا, مجھے آپ کو سوری کر کے معذرت کر کے بائے بائے کرنا پڑ جائے گا سر. چلیے, التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے, سر ختم نہیں ہوا ابھی, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. ٹھیک ہے, ابھی بھی ختم نہیں ہوا. اچھا, اشہد ان لا الہ, میں اتنا بڑی بات کہوں تو پھر آپ بھی ایمان لے آئیں گے نا, میں اسی کوشش میں ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. چلیے چلیے تھینک یو سو اب ویری مچ. بات کرتے ہیں. بڑی مشکل سے آپ سے عطا یاد پڑھوائی ہے میں نے, تو تھینک یو کہ آپ نے ٹھیک ہے, کوئی فائنلی بات پڑھ نہیں. دی, اب آپ بھی تھوڑا مہربانی. بتائیے اپنے بارے میں, آپ کا کیا نظریہ ہے خدا کے بارے میں, دین کے بارے میں, سر مذہب کے میرا بارے میں. نظریہ یہ ہے کہ محمد سے بڑا جھوٹا نبی کوئی تھا ہی نہیں دنیا میں. تو محمد کو آپ خدا تھوڑی مان رہے ہیں, خدا کے تو بارے میں پوچھ رہا ہوں. ہم محمد نہیں آپ کے اللہ کو انٹروڈیوس کروایا, اس سے پہلے تو اللہ کا نام ہی نہیں تھا. تو آپ کو کس نے پیدا کیا پھر؟ سر وہ تو ایک سیکنڈری بات ہے کہ آپ میری اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ محمد جو ہے وہ ایک جھوٹا نبی ہے. نہیں یہ نہیں, آپ کہیں گے نا بات بعد میں آئیں گے نبی پہ, پہلے خدا کو مانیں گے تب سیدھے سر نبی کو جانیں نبی گے. نہیں, ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ نبی کے ہم بغیر اسلام محمد نہیں کو ہے. نبی مانتے ہیں. ہاں تو نہیں نبی کے بالکل, بغیر اسلام نبی نہیں ہے نا. کو مجھے نبی بتا کو دیں کہ خدا نے اسلام بھیجا کی ہے نا. کون سی بات, اسلام کی جب کون سی آپ بات خدا کو مان لیں سب سے گے تو پہلے, نبی ماننا ہی پڑے گا. نہیں سر نبی نہیں, ایسا نہیں ہوتا. کیوں, میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے کیوں. نہیں؟ میں بتا دیتا ہوں نا سر, اس کے لیے آپ کو آنسر دیتا ہوں. سر دیکھیے اسلام کا جو خدا ہے نا وہ نبی کے بغیر کچھ نہیں, بیکاز یو ہیڈ دیکھیے جسٹ ون اسلام کریکٹر. کا سر خدا نبی کے بغیر سر نہیں ہے ایسے نا, نہیں نبی بات پہ ہوگی بات سر, کریں ایسے گے. بات نہیں ہوگی, ایسے بات نہیں ہوگی. میں آپ ایسا ہی کرتا ہوں, خالی ٹائمر بولیں گے لگا کیا؟ دیتا ہوں, میں ٹائمر لگا دیتا ہوں, 1 منٹ آپ کو دے دیتا ہوں, 1 منٹ خود لے لیتا ہوں. از دیٹ ریزنیبل؟ ٹھیک ہے, بالکل, بہت اچھا, کیونکہ آپ مجھے بہت بار بار اچھا. اوور اسپیک کر رہے ہیں, مجھے بات نہیں کرنے دے رہے, تو میں ٹائمر لگاتا ہوں. یہ دیکھیں سر ٹاپ رائٹ کارنر پہ آپ کو ٹائمر چلتا ہوا نظر آ رہا ہاں چلیے ہے, ٹھیک. نظر آ رہا ہے. جی جی بولیے, اب بولیے آپ. یہ 1 منٹ آپ پہلے لے لیں, اس کے بعد میں 1 منٹ لیتا ہوں. نہیں پہلے آپ لے لیجیے, میں آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں لے لے رہا ہوں. چلے ٹھیک ٹھیک ہے, ہے, آپ لے رہے میرا لیں, یہ میں سوال دوبارہ ہے کہ ریسیٹ دیکھیے کر رہا نبی, ہوں. سر آپ کی آواز چلی گئی, حضرت آپ کی آواز نہیں آ رہی, مسٹر ذیشان آپ کی آواز نہیں آ رہی. یہ کہتے ہیں جی خدا, خدا تو ہے ہی نہیں ان لوگوں کا, محمد ہی خدا ہے, کیونکہ محمد کے بعد کچھ نہیں ہے ان کا. ان کے پاس کوئی 3600 نبی نہیں آتے جنہوں نے اللہ کا انٹروڈکشن کرایا ہو. یہ تو کسی پرانی چیز کو مانتے ہی نہیں ہے. محمد سے خدا ہے اللہ ان کا, اللہ سے محمد نہیں ہے, محمد سے اللہ ہے. دیٹ از دا ریورس آئیڈیالوجی جو ان کے پاس ہے. مگر ہم کیا کریں, ہائے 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 ہائے. میں آپ کو دکھاتا ہوں, کیونکہ یہ بات چونکہ اس نے شروع کر دی تھی. ایون ان کا قرآن جو ہے نا یہ بات بولتا ہے ریورس طریقے سے. وہ یہ نہیں کہتا کہ اللہ کی کا حکم مانو تاکہ تم نبی کا حکم مانو, نہیں, الٹا چلتا ہے. ذیشان صاحب واپس آئے, دیکھتے ہیں آپ کی بار ان کا جی انٹرنیٹ صحیح جی, چل رہا ہو. ہاں انٹرنیٹ سے یہ ہو گیا تھا. چلیے اچھا میں دوبارہ ٹائمر لگا رہا ہوں حضرت, اب کی بار دیکھ لیں. جی 3 چیزیں میں آپ کو بتاتا چلتا ہوں. اگر جی. آپ کا فون لاک ہو جائے گا تو آپ کی آواز نہیں آئے گی, سو میک شیور آپ کا فون لاک نہ ہو, ٹھیک ہے, اچھا اچھا, اور اوکے منیمائز نہ کیجیے گا, تب بھی چلے جائیں گے آپ تو آپ کی آواز بھی بند ہو جائے گی. ٹائمر آپ کا شروع ہے. اوکے. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ خدا کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے, آپ اس کو واضح کریں.
اگر آپ یہ کہیں کہ ہم خدا کو ہی نہیں مان رہے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے آپ خدا کو نہیں مان رہے ہیں تو نبی کو یا رسالت کو یا آخرت کو تمام چیزوں کے بارے میں آپ کو ڈاؤٹ ہوگا, اس بارے میں گفتگو کریں گے. تو اگر آپ خدا کو ہی نہیں مان رہے ہوں گے تو ہم نبی کو یا رسالت کو ثابت کر کے کیا فائدہ ہوگا. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں خدا کے بارے میں ہم کلیئر ہیں, خدا ایسا ہے, اس کی یہ کوالٹیز ہیں, نبی کے بارے میں ہمیں ڈاؤٹ ہے اور آپ نبی کے بارے میں ہمیں پیغام دیجئے, یا نبی کے بارے میں ہمارا یہ دعویٰ ہے انہوں نے یہاں غلط کیا ہے, یہ صحیح کیا ہے, آپ اس کو ثابت کیجئے, تو پھر ہماری ذمہ داری ہوگی اس کو ثابت کرنا. لیکن اگر آپ خدا کو ہی نہیں مان رہے ہوں گے تو ہم نبی کو منا کر کیا فائدہ ہوگا, پھر آپ خدا کا انکار کریں گے. تو بات اوپر سے لے کر چلتے ہیں نا, پہلے خدا کے بارے میں چلتے ہیں, پھر خدا کو آپ مان لیں گے تو پھر نبی کے بارے میں آئیں گے, پھر دوسری چیزوں کے بارے میں آئیں گے. تو یہ ہماری بات ہے, تو اس لیے آپ اپنی چیزیں کلیئر کریے کہ خدا کے سلسلے میں آپ کا کیا دعویٰ ہے. جی تھینک یو سر, آپ کا ٹائم فنش ہو گیا. اوکے جی بھائی صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ خدا ایک جنیرک ٹرم ہوتی ہے, خدا کہتے ہیں گاڈ کو, سپریم پاور کو, ٹھیک ہے جی, اس کے اوپر کوئی ٹینشن نہیں ہے ہمیں. I do not call myself an atheist, ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2, اسلام کا جو خدا ہے نا وہ محمد نے انٹروڈیوس کرایا. اور دوسری امپورٹنٹ بات قرآن میں آتی ہے, من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. قرآن الٹا چلتا ہے, وہ یہ نہیں کہتا جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی, نہیں, وہ کہتا ہے من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. تو بیسیکلی جب ہم قرآن کو دیکھتے ہیں, سارا کچھ دیکھتے ہیں, تو محمد سے ہی یہ دین بنا ہے. محمد سے پہلے یہ دین تھا ہی نہیں, یہ والا دین نہیں تھا, کچھ اور ضرور تھا, یہ نہیں تھا. کلیم ہے قرآن میں کہ سارے ہی اللہ نے اتارے ہیں, وہ کلیمز ہیں, لیکن جب ہم ہسٹوریکلی اس کو ویریفائی کرنے جاتے ہیں تو ہمیں کبھی کچھ نظر نہیں آتا. لہٰذا سب کچھ چلتا ہی اسلام میں رسول سے, اور اگر آپ نے اللہ کی ڈیفینیشن بھی دینی ہے تو وہ آپ نے رسول کی زبانی ہی دینی ہے, جو کہ قرآن یا حدیث میں. پلیز. جی آپ نے پہلی بات یہ کہا کہ محمد نے ہی خدا کے بارے میں بتلایا ہے, ٹھیک ہے, ہم اس کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو آ کر تو کہے گا نہیں, اپنے کچھ خاص بندوں کو متعین کیا ہے وہی آ کر کہیں گے. لیکن آپ نے یہ کہا کہ محمد سے پہلے خدا کا کوئی تعارف نہیں تھا, یہ بات غلط ہے. اللہ تعالیٰ ہے اور ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. آپ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ آپ اپنے آپ کو ایتھسٹ نہیں کہتے ہیں, خدا کے بارے میں ایک سپر بینگ کے بارے میں آپ کا خیال ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا ان کے بارے میں کیا خیال ہے, وہ کتنے ہیں, اور ان کے اندر کیا کیا کوالٹیز آپ مانتے ہیں, ساری چیزوں کا طاقت ان کے پاس ہے یا نہیں ہے, اور وہ ایک ہیں یا ایک سے زیادہ ہیں, یہ چیز آپ پہلے واضح کر دیں. جی میری بات ہوگی. اوکے جی بھائی صاحب دوبارہ سے وہی بونگیاں مار رہے ہیں. ان سارے سوالوں کے جواب تھیولوجی کے تھرو ہی دیے جائیں گے, نان تھیولوجی کے تھرو نہیں دیے جا سکتے. اگر آپ کہتے ہیں کہ سب سے پہلی بات آپ نے کہا جی اللہ کا وجود محمد سے پہلے تھا, جی ثابت کریں اللہ کا وجود محمد سے پہلے کیا تھا, یہ آپ کا کلیم ہے. دس از یور کلیم, کیونکہ جو اللہ کا وجود محمد نے بیان کیا ہے وہ محمد سے پہلے نہیں تھا ہی نہیں. اگر آپ مجھے آج کوئی بھی بات کرتے ہیں اللہ کے بارے میں تو وہ آپ محمد کی منہ زبانی کریں گے, تو لہٰذا وہاں پر آئیں, بات کو چینج نہیں کریں. مجھے اس پرسن کے اوپر جانا ہے جس پرسن نے یہ ایک کلٹ دی ہے آپ کو, جس کلٹ کا نام آپ نے اسلام رکھا ہوا ہے اس کو دین کہتے ہیں. تو بیسیکلی دا ہول آئیڈیا از دس کلٹ. کوئی بھی چیز آپ لے لیں گے, آپ اسے اسلام کے طور پہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں, اور اللہ کو بھی آپ ایک اس لیے مان رہے ہیں کیونکہ محمد نے کہہ دیا ایک ہے. اللہ کے بارے میں جو کچھ بھی میں کہوں گا وہ آپ اسلام سے دیکھیں گے. مائک آپ کیا. جی آپ نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کا وجود محمد سے پہلے ہے, یہ ہم ثابت کریں. دیکھیے ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ زمین اور آسمان کو اللہ نے ہی بنایا ہے, ہم سب کو انسانوں کو اللہ نے ہی پیدا کیا ہے, اور انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی ہیں, زمین و آسمان ان سے پہلے بھی تھا. لہٰذا جس خدا نے ان ساری چیزوں کو پیدا کیا ہے وہی خدا ہے اصل خدا. محمد نے اسی خدا کا تعارف کرایا ہے اور ہم بھی اسی خدا کو مان رہے ہیں. اور رہی بات, میں نے آپ سے پہلے بھی یہ کہا کہ آپ اپنے خدا کے بارے میں واضح کریں. میں تو اپنی بات واضح کر رہا ہوں, لیکن آپ اپنے بارے میں واضح نہیں کر رہے ہیں. آپ جس سپر بینگ کو مان رہے ہیں اس کی کیا کیا کوالٹیز ہیں. ہمارے بارے میں تو ٹھیک ہے, جو چیزیں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے ہم ان چیزوں کو مان رہے ہیں, اسی طریقے سے ہم ثابت کرائیں گے. جیسے کہ میں نے یہ بات کہا کہ آسمان اور زمین کو جس نے پیدا کیا وہی خدا ہے, اس کو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کیا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھ کر سنایا. هو الذی خلق السماوات والارض, وہی اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے. تو آپ اپنے خدا کے بارے میں بتائیں. ٹائم ختم ہو گیا سر. لو جی آپ نے دیکھا کہ بھائی کیسے کھا گئے سارے پوائنٹس, کھاپی جا رہے ہیں, اور یہ کھائیں پیئیں گے کیونکہ ان کو بھوک لگی ہوئی ہے, ان کو پتا ہے یہ ڈیفینڈ کر نہیں سکتے اس چیز کو. تو ونس اگین اگر آپ دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی ہمارے خدا نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. جی میرے خدا نے پوری کائنات کو پیدا کیا, اس نے پوری کائنات بنائی ہے. بھائی صاحب یہ کلیمز ہیں, دیز آر کالڈ کلیمز, اسے کلیم کہتے ہیں. آپ کا قرآن بولتا ہے کہ پہلے سے بھی سارا کچھ ہم نے ہی دین دیا تھا, آدم کے پاس بھی یہی دین تھا. بھائی جان یہ کلیم ہے, ایویڈنس کہاں ہے؟ موسیٰ کے پاس بھی یہی دین تھا, کلیم ہے, ایویڈنس کہاں ہے؟
भाई साहब ईसा के पास भी यही दीन था, क्लेम है, एविडेंस कहाँ है? तो भाई साहब ये जो आपने दावे किए हैं इसके एविडेंस किधर हैं? आप जो मर्जी बोल लें लेफ्ट राइट। वैसे बात ये है कि ये अमित साहब आए हैं, एक सेकंड सर मैं टाइमर को पॉज करना चाहूंगा। अमित साहब ये वही है, नया नाम अपना बदल के आए हैं मुफ्ती साहब? जी जी जी, ये मुफ्ती हाँ। सिद्दीक कासमी साहब ही है। मुझे लग रहा था इनके लहजे से कि ये वही जी। वाला है। मुफ्ती साहब जरा कैमरा ही ऑन कर दें, क्यों आप अपना कैमरा छुपा के बैठे? आप अपना कैमरा ऑन कर लीजिए पहले। ओके कोई बात नहीं है। यानी कि लो जी दोस्तों, ये मुफ्ती सिद्दीकी जिसको सुबह मैंने चैलेंज किया था ना, तो भाई साहब ये दोस्तों याद रखिएगा, ये हेल्प एक्स मुस्लिम चैनल का जो सदीकी मैंने अभी आज आपको शो कराया शुरू में, ये वही बंदा है। मैं जब इसकी शॉर्ट क्लिप निकालूंगा तो मैं इसकी शक्ल भी लगा दूंगा ताकि दुनिया को पता लग जाए ये वही है। अच्छा जी, दोबारा टाइमर देते हैं सर आपको। मैंने जो बात की थी रिपीट कर दूं, आपको याद है मैंने क्या कहा था? हाँ जी ले जी बात। जी जी मुझे याद है। ले टाइमर। आपने तो 10-15 सेकंड तो ऐसे ही वक्त जाया कर दिया इधर उधर की बात कहकर। बात मेरी वही सवाल का आपने जवाब नहीं दिया। सवाल ये है मेरा कि आप कितने खुदा को मान रहे हैं, इस बारे में आप कह नहीं रहे हैं। पिछली बार आपसे बात हुई थी, आपने ये दावा किया था कि आपके खुदा अनगिनत है और हर इंसान के अंदर बसते हैं। फिर मैंने पूछा कि इंसान के अंदर बसते हैं तो इंसान ही खुदा हो गया, तो एक इंसान दूसरे इंसान की पूजा करना शुरू कर दो और एक इंसान दूसरे इंसान को जो चाहे करे, खुदा है वो। तो फिर आपने कहा कि इंसान नहीं बल्कि उसका रूह है। फिर मैंने आपसे पूछा था कि इंसान का रूह है तो इंसान मरने के बाद फिर कहाँ जाता है उसका खुदा, नऊज़ बिल्लाह वो रूह। फिर उसके बाद आपने मुझे ब्लॉक कर दिया था, वो नंबर अभी भी ब्लॉक है, उस पर आप मैं ज्वाइन ही नहीं हो पा रहा हूँ। आपने ये कहा कि आदम का खुदा वही था, मूसा का खुदा वही था, ये क्लेम नहीं है, ये दलील है। इसलिए कि हर नबी जो आए हैं वो यही कहे हैं कि खुदा एक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है, पूरे कायनात उसी ने पैदा किया है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही कहा है। तो लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई नई बात नहीं कही है, वही तमाम बात कही है जो दीगर अंबिया किराम कहे हैं। तो दोनों के बाद बात खत्म हो गया सर, टाइमर खत्म हो गया आपका। जी ओके जी, आपने इनकी तमहीद सुन ली। जिन लोगों ने वो लास्ट डिस्कशन सुनी थी, जो कि इस बंदे ने नहीं की थी, किसी और ने की थी, या क्लेम कर इसी ने की थी, फेयर इनफ हम कहते हैं इसी ने की थी। भाई साहब देखें, यही होता है जाहिलानापन, इसे कहते हैं जाहिलानापन। ये आज तक कभी मस्जिद को खुदा बोलते नहीं बोलते ना? ये खाना काबा को खुदा बोलते हैं नहीं बोलते? मंदिर को कोई खुदा बोलता है नहीं बोलता? तो अगर हर इंसान में खुदा बसता है, उससे वो इंसान खुदा कैसे हो गया? भाई ये इतनी स्टूपिड और इडियोटिक बात कर रहे थे जब मैंने किक आउट किया था। मैं कहा गेट लॉस्ट, तुम्हारा दिमाग जो है ना वो तो घुटनों में है, तुमसे बात क्या करूं मैं? कि यानी मंदिर को खुदा बोलना शुरू कर दे कोई बंदा, तो वो उसको इससे बड़ा स्टूपिड बंदा कौन होगा? आई डोंट नो। बट एनी हाउ द प्रॉब्लम इज नॉट दिस कि हम क्या समझते हैं, प्रॉब्लम इज दिस कि ये हेल्प एक्स मुस्लिम करने आए हैं, इन्होंने हमारे सवालों के जवाब देने थे और ये भाग रहे हैं। और इसने क्लेम किया है कि हर नबी ने एक अल्लाह की बात की है। लो जी दिखा दो मुझे कुरान से बाहर निकल के, चैलेंज है। हो गई बात आपकी। अब बात सर टाइमर आपका चल गया तो आपका ही बात है, जी, बिल्कुल जी, इस तरीके से जी, ना बोले। जी, टाइमर जी, चल रहा है, जी, टाइमर का मतलब ही होता है अपने टाइम में बोले। ठीक मैंने है, अपने आप- साहिल हाँ। भाई का रुक जाए, आपने रुक कहा जाए, कि- अब रुक जाए एक एक सेकंड, मिनट। एक सेकंड रुक जाए, एक सेकंड रुक जाए। साहिल साहब स्वागत है आपका। सॉरी यार, ये डिबेटर साहब से डिबेट करते हुए मैं आपका सही तरीके से स्वागत नहीं कर सका, मगर बहुत बहुत वेलकम। और आप दो शब्द कह दें ताकि मैं इनको वापस ले आऊं और ये अपनी बात रखें। थैंक यू सो मच एडम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। असल में मैं सुन रहा था मैं, लेकिन ऐसे मतलब जगह पे नहीं था, यानी मतलब समझो कंडीशन ऐसी नहीं थी कि मैं ज्वाइन कर सकूं। लेकिन मुफ्ती साहब ज्वाइन किए तो मैं बोला यार अब किधर ना किधर तो छुप छुपा के किधर जगह बना के तो फिर ज्वाइन करना तो बनता ही है। तो उस वजह से है ना, फिर मैंने पहली फुर्सत में एक कोपचा पकड़ के मैंने ज्वाइन किया। एडम साहब बड़ा मजा आ रहा है डिस्कशन सुनने के लिए, और आप कंटिन्यू करें। मैं तो चाहूंगा कि आपसे डिस्कशन खत्म होने के बाद जो है ना, वो मेरा, आपको तो मालूम है ये सब टॉपिक तो मेरे फेवरेट एकदम पीएचडी वाले टॉपिक है, तो मेरे को तो बहुत मजा आता है। तो आप डिस्कशन कर ले कभी, मेरे को मतलब अगर मौका मिला तो मुफ्ती साहब के साथ मैं भी डिस्कशन करना चाहूंगा सेम टॉपिक पे, आप अपने लेवल पे और मैं अपने लेवल से करना चाहूंगा। लेकिन आप अभी चूंकि डिस्कशन आप लोगों का दोनों का ऑलरेडी चालू है, पहली बात तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशन करूंगा मुफ्ती साहब को कि एटलीस्ट वो आए और डिस्कशन कर रहे हैं। वी वेलकम हिम एंड आई होप कि वो डिस्कशन जो है वो एंड तक कंटिन्यू करेंगे। दलाइल की रोशनी में लोग भी सुन रहे हैं, हम भी सुन रहे हैं, और आगे तक भी बात पहुंचेगी। तो थैंक यू सो मच, आप कंटिन्यू करें एडम साहब, मुफ्ती साहब को। थैंक यू सर, थैंक यू जी। मुफ्ती साहब जी, आपने कहा कि मस्जिद के अंदर खुदा है तो खुदा मस्जिद नहीं है। नहीं, मस्जिद खुदा नहीं है, लेकिन रूह और इंसान का ताल्लुक अलग होता है, आप जानते हैं। रूह इंसान के बदन से निकल जाता है तो इंसान मर जाता है, इंसान के अंदर असल रूह है। लेकिन खुदा ऐसा नहीं है कि मस्जिद के अंदर कहीं बैठा हुआ है नऊज़ बिल्लाह, या मस्जिद के अंदर खुदा दाखिल है वो निकल जाएगा। खुदा के बारे में हमारा ये तस्वुर है कि खुदा जगह मकान सबसे पाक है। दूसरी चीज आपने, मैं फिर ऐसा आपसे वही सवाल का अभी तक आपने जवाब नहीं दिया कि कितने खुदा को आप मान रहे हैं। आप अगर कह रहे हैं कि आप भी खुदा के बारे में आप कायल हैं और आप ये कहते हैं कि खुदा ने सब कुछ कायनात को बनाया है, तो वो कितने हैं, वो तादाद बताइए। वो एक है या ज्यादा है? और
جب انسان مر جاتا ہے تو وہ خدا کہاں جاتا ہے، اس کا بھی جواب آپ نے ابھی تک نہیں دیا ہے. میں چاہوں گا کہ یہ چند سوالات کے جوابات آپ دیں. نہیں جی، بات یہی آ گئی، یہ وہی جاہلانہ قسم کے سوال ہیں، کیونکہ جس بندے کو روح کا پتہ نہ ہو، کیونکہ ان کے نبی کو روح کا پتہ نہیں تھا. میں نے اس لیے کہا کہ یار آؤ پہلے قرآن پہ بات کر لو، تمہیں پتہ تو ہو کہ روح کیا ہے. قرآن میں آتا ہے یسألونک کا روح ان الروح، یہ پوچھتے ہیں تم سے روح کے بارے میں. روح امری ربی، روح تو امری ربی ہے، پتہ ہی نہیں ہے کسی کو کیا ہے، اور تمہیں بہت کم علم دیا گیا. ان کو روح کا پتہ ہی نہیں. انہوں نے کہا جی روح انسان کی نکل جائے تو انسان مر جاتا ہے. بھائی کہاں پہ لکھا قرآن میں؟ قرآن میں لکھا کلو نفس ذائقۃ الموت. عربی کے قرآن میں نفس اور روح دو ڈیفرنٹ چیزیں. روح نفس نہیں ہے اور نفس روح نہیں ہے. اور بائی دا وے آپ کے اللہ کا بھی نفس ہے، اللہ کا نفس ہے قرآن کے اندر. جب اللہ کہتا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت، تو اس نے یہ نہیں کہا الا اللہ، اس نے وہاں پہ یہ نہیں لکھا کہ ایکسپٹ اللہ. تو اگر اللہ کے مطابق تمام نفس کو موت آنی ہے، تو اللہ کا نفس جو قرآن کے اندر بیان کیا جاتا ہے، تو پھر اللہ کے نفس کو بھی موت آنی ہے. تو قرآن کنٹراڈکشن پہ کنٹراڈکشن کھیلتا ہے. جب روح کا کانسیپٹ ہی آپ کو نہیں پتا تو آپ روح پہ مجھ سے بات کیسے کر سکتے ہیں؟ پہلے مجھے سمجھاؤ نا، آپ کے مطابق روح ہے کیا؟ کیونکہ آپ کے اللہ نے تو آپ کو روح کے بارے میں انفارمیشن ہی نہیں دی. آپ کی بات ہوگی. جی آپ نے کہا کہ قرآن کریم، آپ ٹاپک سے ادھر جا رہے ہیں، قرآن میں کہاں کنٹراڈکشن ہے، وہ ایک ٹاپک ہے، اس پہ بات کریں گے. ابھی بات چل رہی ہے کہ خدا کتنے ہیں، اس کا سوال اس ٹرم میں بھی آپ نے نہیں دیا. پھر سے وہی سوال میں دہرا رہا ہوں. آپ اس کو جاہلانہ کہیے، آپ عقل مند ہیں تو اس کے بارے میں اپنے چیزیں کلیئر کیجیے. آپ نے کہا کہ روح کے بارے میں مجھے نہیں پتا. روح کا دعویٰ آپ نے کیا ہے نا، آپ خدا کو روح سمجھ رہے ہیں. انسان تو چھوڑیے، بس یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو بھی ہے، جب انسان مرتا ہے تو اس کا وہ روح کہاں جاتا ہے؟ کیا انسان کے ساتھ وہ دفن ہو کر کے چلا جاتا ہے اور انسان کی طرح وہ لاچار ہو جاتا ہے؟ جیسے کہ انسان مر جاتا ہے، اس کا ہاتھ پیر نہیں چلتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتا وہ، تو گویا کہ تمہارا خدا اس کے بعد لاچار ہو جاتا ہے، اس کا ایک لمیٹڈ وقت ہوتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے. پھر دوسرا انسان جب تک پیدا نہیں ہوا رہتا ہے، وہ خدا کیا کرتا ہے؟ اس کے بارے میں جواب دیجیے. لے جی دوستو، تھینک یو، آپ نے مجھے 10 سیکنڈ ایکسٹرا دیے. ایک اور جاہلانہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے اس بھائی نے. یہ مفتی اپنے آپ کو کہتے ہیں، ان کو اپنے مفتی کی ڈگری ہٹا دینی چاہیے اپنے پاس سے. یہ آج کی ڈسکشن جب کبھی غور سے سنیں گے تو انہیں پتہ لگے گا کتنی بے وقوفانہ بات کر رہے ہیں. ان کے اسلام کے مطابق جب بندہ مرتا ہے تو مرتا نہیں ہے، اس کی نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے. اس کی نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے. جب یہ ایسی بات کرے گا تو اس کو قبر میں عذاب بھی مل رہا ہوتا ہے. وہ جو لاش گری ہوئی ہے وہ قبر میں عذاب بھی لے رہی ہے. یہ کہتا ہے روح مر جاتا ہے، روح ختم ہو جاتی ہے. کیا بکواس باتیں کر رہے ہیں. جس انسان کو کانسیپٹ آف روح نہ پتا ہو، کیونکہ ان کے نبی نے ان کو کانسیپٹ آف روح بتایا نہیں، یہ مجھ سے اس چیز کے اوپر بات کیسے کر سکتے ہیں؟ نمبر ایک بات. نمبر دوسری بات، اللہ ایک ہے یا اللہ انیک ہے، اس نے دیکھا؟ چل مفتی ایسا کر، تو اگر ایک اللہ ہے تو دکھا دے کہ ایک ہی ہے دو نہیں ہے. تو کلیم کر رہا ہے نا، میں تو کلیم نہیں کر رہا، میں تو کلیم کر ہی نہیں رہا. دس از سم تھنگ دیٹ یو آر کلیمنگ. چل تو ایسا کر، ایک اللہ ہے یا 100 اللہ ہے. میں یہاں پہ کہتا ہوں 100 اللہ ہے، کیسے ثابت کروں گا 100 ہے؟ تو کہتے ہیں ایک اللہ ہے، کیسے ثابت کرے گا ایک اللہ ہے؟ بیٹا بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اللہ جو ہے وہ تعلیم کیا دے رہا ہے، بغیرتی والی تعلیم دے رہا ہے یا اچھائی والی تعلیم دے رہا ہے؟ ہم نے اس کے تھرو جج کرنا ہے. جی مائک از یورز. جی آپ نے صرف 30 منٹ اس چیز پہ لگا دیا، کیسا سوال ہے، ایسا کیسے پوچھ لیا، روح کا کنسیپٹ معلوم نہیں وغیرہ وغیرہ. آپ بتائیے نا آپ کے یہاں روح کا کیا کنسیپٹ ہے؟ ہمارے یہاں انتقال ہوتا ہے. انتقال کا مطلب یہ ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ کو تبدیل ہو جانا. ہمارے کانسیپٹ پہ بات ہی نہیں ہو رہی ہے. ہمارے یہاں مرنے کا کیا کانسیپٹ ہے، روح کا کیا کانسیپٹ ہے، اس پہ بات کریں گے. آپ کے یہاں روح کا کیا کانسیپٹ ہے آپ بتائیے. آپ تو روح کو خدا مان رہے ہیں نا. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جب وہ روح انسان مر جاتا ہے اس کے بعد وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ خدا تو اسی کے اندر بسا تھا نا. انسان تو مٹی کے اندر اس کو ڈال دیا گیا، تو کیا وہ خدا بھی مٹی کے اندر چلا گیا یا نہیں گیا؟ اس کا جواب ابھی تک آپ نے نہیں دیا، چاہے جتنا گھما لیجیے اس سے نہیں بچ پائیں گے. دوسری بات آپ نے کہا کہ اللہ ایک ہے یا انیک ہے، کون دیکھا ہے؟ تو پتا چلا کہ تمہارا تم جو کہتے ہو کہ خدا ہے اور خدا سارے کائنات کو پیدا کیا ہے، تم یہ تمہاری عقیدہ نہیں ہے، تمہارا یہ خیال نہیں ہے، کیونکہ تم بھی دیکھے نہیں ہو. تو پھر کیسے انیک، تو تم کیسے مان رہے ہو خدا ہے؟ پہلے اپنی چیز ثابت کرو، ہم بتائیں گے پھر اس کے بعد. ٹائم ختم بیٹا، ٹائم ختم. اوکے سو ونس اگین، انتقال کا لفظ انہوں نے نیا نکالا ہوا ہے. قرآن میں تو موت ہے. یہ انتقال قرآن میں کب ہے؟ قرآن میں تو بار بار موت ہے، یا موتی ماں موتی. ٹھیک ہے، تو متوفیک وہاں پہ کہاں پہ انتقال ہے؟ تو ونس اگین اگر انتقال کو میں مانتا ہوں، لیٹس اسیوم ٹیک یور ٹرانسمیشن، ایک چیز کی دوسری چیز میں ٹرانسمیشن ہو گئی ہے. تو بھائی صاحب اگر آپ ٹرانسمیشن کی بات کرتے ہیں تو بھائی پھر اس میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بندہ قبر کے اندر گیا ہے؟ اس کا تو ٹرانسمیشن ہوا ہے، وہ تو ٹرانسمٹ ہوا ہے، منتقل ہوا ہے فرام ون فارم ٹو اندر فارم. روح منتقل ہوتی ہے one form to another form. What's the problem into that? What's the problem in this theory? You already proved it. مگر تمہارے نبی کو نہیں پتا تھا، تمہارے اللہ کو نہیں پتا تھا. وہ لوگ جاہل تھے obviously because قرآن کی آیت یہ کہتی ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. You are not given any information about it. پورے 60 منٹ میں آپ نے کوئی مدعے کی بات نہیں کہی، صرف یہ کہا کہ یہ معلوم نہیں، آپ کے نبی کو نعوذ باللہ معلوم نہیں، خدا کو معلوم نہیں.
सवाल सिर्फ इतना सा है कि आप कितने खुदा को मान रहे हैं। और जो आपने कहा कि आप खुदा को मान रहे हैं, उसने सारे कायनात को बनाया है, क्या आपने देखा है? नहीं देखा है तो फिर आपने किस थ्योरी की बुनियाद पर, किस लॉजिक की बुनियाद पर माना है, उसको वाजे करें। दूसरी चीज, कितने खुदा है? आप दावा कर चुके हैं यहाँ सारे लोगों के सामने कि आप खुदा को मान रहे हैं। जब मान रहे हैं तो एक है या दो है या अनेक है, उसको वाजे करने में आपको क्या परेशानी हो रही है? क्यों भाग रहे हैं? और रही तीसरा सवाल फिर वही है कि इंसान मरने के बाद वो रूह, चाहे वो ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, कुछ भी हो जाए, जाती कहाँ है, किस शक्ल में रह जाती है, उसको वाजे करिए। ये आपने दावा किया था कि इंसान के अंदर जो रूह है वो खुदा है। और एक सवाल और बढ़ा रहा हूं मैं कि हर इंसान का अगर अलग अलग खुदा है तो उसका काम क्या होता है? उस खुदा का लिमिटेड होता है या अनलिमिटेड होता है? इसको भी वाजे कीजिए। लविंग दिस। दोस्तों आप देख रहे हैं किस तरीके से ये बंदा सिर्फ और सिर्फ एक चीज के गिर्द घूम रहा है। क्यों? क्योंकि जाहिल होने के लिए सर्टिफिकेशन की जरूरत नहीं होती, वो नजर आ रही है। भाई बता दिया जब रूह है तो भाई साहब आपको रूह का कॉन्सेप्ट नहीं पता, मैं आपसे क्या बात करूं? पहले मुझे रूह का कॉन्सेप्ट बताओ ना। क्या रूह डिवाइड होती है या रूह मल्टीप्लाई होती है? जरा बताओ कॉन्सेप्ट क्या है। यू हैव नो ब्लडी आइडिया। तो आप मुझे कह रहे हो कि अगर खुदा एक रूह है तो वो हर जगह पे हर इंसान के अंदर नहीं हो सकती, ये कहना चाह रहे हो तुम? अगर ये कहना चाह रहे हो, अपना कॉन्सेप्ट तो तुम सीधा करते नहीं हो, दूसरे अपनी तरफ से दूसरी तरफ जो मर्जी। तुम्हारे खुदा में रूह ही नहीं है। तुम्हारा खुदा क्या है? एक तुम्हारा खुदा एक वट है, एक इफ है, एक इट है, IT इट है। इट डजंट हैव एनी सेंस। तुम किस हिसाब से किसी दूसरे के ऊपर ये क्लेम कर रहे हो? अगर खुदा रूह नहीं है तो खुदा ही नहीं है भाई, मैं तो ये क्लेम करता हूं। अब आओ इसके ऊपर। मैं कुछ नहीं कह रहा हूं। अभी आपने जो कहा है बस मैं उसको पकड़ रहा हूं। मैं कुछ नहीं कह रहा हूं। सुन लीजिए, आपने ही ये दावा किया है रूह का, आपने ही ये बात कहा कि खुदा रूह है। कंसेप्ट आपने शुरू किया है तो क्लियर आप कीजिए, सारे लोगों के सामने ये वाजे कीजिए कि वो जाता कहां है। ये जवाब आप नहीं दे रहे हैं। 10 राउंड के करीब होने लगा, भी आप घुमा रहे हैं इधर उधर की बात। 3 सवाल अभी भी आप पे है। खुदा कितने हैं इस टॉपिक पे आप पहले बताइए, कितने खुदा को आप मान रहे हैं। दूसरी बात यह है कि इंसान के मरने के बाद जो उसका रूह है, या जैसा कि आपने कहा कि खुदा है, वो कहाँ जाता है? इंसान पैदा होने से पहले वो खुदा कहाँ था? और इसी तरीके से फिर मैं कह रहा हूं, जो सवाल इससे पहले मैंने किया था कि वो लिमिटेड है या अनलिमिटेड है उसके काम, उस खुदा के। आपके अंदर एक रूह है, मेरे अंदर एक रूह है, तो ये रूह क्या काम करेगा, आपका रूह क्या काम करेगा? तो इस चीज को आप क्लियर कीजिए, इसका जवाब दीजिए। आप हंस रहे हैं या इस तरह के टॉपिक से कोई फायदा नहीं होगा, सारे लोग देख रहे हैं। आप टॉपिक पे बात कीजिए, एक एक पॉइंट का जवाब दीजिए। ओके, नाउ मैंने इसी वजह से कहा था कि जाहिलों के सर पे सींग नहीं होते, और मैं इसी वजह से बार बार कह रहा हूं कि जिन लोगों को इल्म ना हो उनको ये वाली डिस्कशन और डिबेट्स नहीं करनी चाहिए। लेट मी बी वेरी क्लियर नाउ। खुदा रूह होती है और रूह हर किसी में होती है, अनडिवाइडेबल। हेंस जब भी वो खत्म होएगा इंसान, रूह वापस खुदा का पार्ट ही होगी। ऑब्वियसली आप नफ्स के जरिए चलते हो, नफ्स से इंसानी के जरिए चलते हो। रूह वहां पे आपको सपोर्ट करने के लिए, गाइड करने के लिए होती है, अगर आप उसकी बात सुनो या ना सुनो। ठीक है। नाउ बिकॉज द बेसिक कॉन्सेप्ट यू डोंट हैव, हेंस यू आर सेइंग दीस काइंड ऑफ सिली थिंग्स। इसीलिए मैंने कहा है आओ एक ऐसी चीज के ऊपर जिसके ऊपर तुम दिफा कर सको। तुम्हारा अल्लाह एक ऐसा अल्लाह है जिसके पास रूह ही नहीं है। दुनिया में अल्लाह, मोहम्मद के अल्लाह के अलावा कोई ऐसा खुदा नहीं है जिसके अंदर रूह ना हो या जिसकी रूह ना हो। ठीक है। और खुदा रूह के थ्रू ही हमसे कम्युनिकेट करेगा जब भी करेगा। सो नाउ आई हैव गिवन यू कंप्लीट प्रिसाइज आंसर। डोंट मेक अ जलेबी आउट ऑफ इट एंड हैव अ डिस्कशन व्हाई यू नेगेट इट। आपने कहा कि खुदा रूह के जरिए से ही हमसे सारी चीजें करवाता है, गुफ्तगू करवाता है, और इसी तरीके से आपने कहा कि रूह खुदा का पार्ट होगी। वो तो मैं ये पूछ रहा हूँ कि वो जाएगी कहाँ? सवाल ये नहीं है कि अगर खुदा का पार्ट है तो जाएगी कहाँ? मतलब दैट इज गॉड, वो हर जगह पे है, तो फिर तुम्हें क्या मसला है? हर जगह पे जाएगी कहाँ? जाएगी कहाँ? जाएगी कहाँ? जाएगी कहाँ? जाएगी कहाँ? आर यू एन इडियट? अब लास्ट टाइम तुम्हें मैंने क्यों निकाला था? इसी वजह से निकाला था कि जब मैं तुम्हें आंसर दे रहा हूँ, जब मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि रूह इज गॉड, गॉड इज रूह, ही इज एवरीवेयर इन एवरी ह्यूमन बीइंग, इन एवरी पर्सन, देन उसके बाद वो जाएगी कहाँ? इज स्टुपिडिटी, बिकॉज दैट इज गॉड। खुदा में वापस जाएगी बिकॉज खुदा इज स्पिरिट एंड स्पिरिट कैन मल्टीप्लाई। व्हाट्स द प्रॉब्लम इन दैट? तुम सुनते ही नहीं हो। तुम एक टेक्स्ट बुक डिस्कशन आर्टिकल रीड कर रहे हो या पढ़े हुए हो, या एक दिमाग है, सुनो भी ना अगला क्या कह रहा है। अब जवाब दो। तुम्हारा टाइम खत्म हो चुका है, तुम क्यों सुना रहे हो यार? बार बार कॉपी पेस्ट ना करो ना, बात करो करनी है। क्यों कि आपने आपसे सवाल किया, आप जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं? अबे जवाब दिया तो है, 10 दफा दिया है। कहाँ जवाब दिया है? घुमा रहे हो, जलेबी बना रहे हो, नहीं बनाना यार। एक सेकंड ये जरा चैट में देखना। दोस्तों मैंने क्या बताया है? खुदा कितने हैं? क्या मैंने इसका जवाब दिया है कि हाँ एक रूह है, वो जितने मर्जी में मल्टीप्लाई हो जाए, डजंट मैटर।
क्या मैंने कहा ये बात? हाँ या ना? 1 भेजिए अगर कहा है। लाइव चैट देखो सदीकी, मैंने बोला कि नहीं बोला? मैंने बोला जब वो रूह है, रूह मल्टीप्लाई हो जाए, रूह वापस चली जाए, डजंट मैटर, बिकॉज ट्रांसफॉर्मेशन सेम इन केस ऑफ रूह है। इसका जवाब दिया कि नहीं दिया? देखो 1, लाइव चैट में देखो 1। तुम्हारी हर बात का जवाब दे दिया, तुम बार बार घूम के वहीं पे जा रहे हो। लो जी, लाइव चैट में सारी दुनिया कह रही है कि मैं जवाब दिया और ये कह रहा जवाब नहीं दिया। कहाँ जाती है वो रूह, ये बताओ बस सीधा सीधा। और कितने खुदा को मान रहे हैं? एक खुदा या अनेक खुदा? इसका जवाब दो। एडम साहब मेरे ऊपर छोड़ दो। नहीं, पहले आदम साहब इकरार कर रहे हैं कि उनसे बात नहीं हो पाई, फिर आपसे नहीं, आप उनकी बातों का जवाब ही नहीं दे रहे ना। आप मुफ्ती साहब मेरी बात सुनो। जो मौजूद है लोग सुन लेंगे, मुफ्ती साहब हाँ सुन लेंगे। वही मैं कह रहा था, मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा, लेकिन पहले वो इकरार करें आदम साहब कि मैं बात नहीं कर पाऊंगा, फिर आपसे गुफ्तगू होगी। एक एक से होगी ना। वो आप जैसे, आप सुनो, मैं बता देता हूँ। देखो, आपका जो IQ लेवल है ना, ऐसे लोगों से एडम वाकई में नहीं बात कर सकता है, सीधी सी बात है। ठीक है, तो फिर आपका भी IQ लेवल ऐसे ही होगा, हम बात नहीं कर सकते, कह सकते हैं? बिल्कुल। मेरा IQ लेवल जो है ना एडम से बहुत कम है, और चूंकि आपका भी कम है तो हम दोनों बात कर लेते हैं। नहीं, कोई हरज नहीं। आदम इकरार कर ले, मेरे से बात करने का, आप पहले आदम इकरार करें कि आपका IQ लेवल कम है। एडम साहब बोल दो इनका IQ लेवल। मेरा IQ लेवल कम है, इसलिए मैं गुफ्तगू करना नहीं चाहता हूँ। और जी बिल्कुल रिकॉर्डिंग हो चुकी है। यार सदीकी का IQ लेवल इतना कम है कि मैंने जवाब दिए हैं और वो सुन भी नहीं रहा, और अगर उसने मुझे कोई काउंटर करना है तो मेरे जवाब पे काउंटर करे, और वो नहीं कर सक रहा। सो बाय दिस डेफिनेशन के ही कांट इवन कॉम्प्रिहेंड व्हाट आई एम सेइंग, और सेम चीज को रिपीट करी जा रहा है। मैं ऐसे लो IQ से कैसे बात करूं? तो साहिल साहब ये मैंने कह दिया, आप प्लीज इनसे बात करें। थैंक यू एडम साहब जी। कोई थैंक यू नहीं है, ये अपने हम बात करेंगे। मुफ्ती साहब आपका मुतालबा उन्होंने इस तरीके से मुतालबा होता है, वो कहें कि बात नहीं हो पाई। आपका मुतालबा एडम साहब ने अभी कंप्लीट किया। आपने कहा कि एडम से बुलवाओ, एडम ने बोल दिया। लेट्स स्टार्ट। एडम ने क्या बोला है? हमने यही बुलवाया था। यही है, आपका IQ लेवल इतना कम है कि आप 1 सेकंड पहले की बात याद नहीं रख पा रहे हैं, तो आप क्या गुफ्तगू करेंगे? हमने कहा था कि आदम साहब ये इकरार करें कि वो गुफ्तगू नहीं कर पाए, इसलिए वो पीछे हट रहे हैं। साहिल साहब गुफ्तगू करेंगे, ये बात कीजिए। नहीं, आपका IQ लेवल कम है, आपने ये बोलने के लिए कहा था, उन्होंने बोला है। सुनाओ मैं फिर से। ये आपका IQ लेवल का ये हैसियत है, आपको 2 मिनट पुरानी बात याद नहीं रह रही है। IQ की बात नहीं हुई थी कि आपका IQ लेवल कम है? किसकी बात हुई थी? किसका कम है? आपका IQ लेवल, आपका। भाई यही तो दिक्कत है ना मुफ्ती साहब, आप लोगों को मदरसे में जो है ना, नहीं मुफ्ती साहब नहीं, वो कितना अच्छा पढ़े वो तो अभी नजर आ रहा है, और जब मैं बात करूंगा तो और नजर आ जाएगा। देख रही है आप डर रहे हैं मुझसे बात करने में, आप मुझसे बात करने में डर रहे हो, आप मुझसे बात करने में डर रहे हो। बात होगी आपके चैनल पे जाकर होगी, लेकिन शुरू करें, बात नहीं हुई। मेरा ही चैनल है, शुरू करें। तब करेंगे जब आदम साहब इकरार करेंगे। क्यों? फिर आप भाग जाएंगे, फिर तीसरा कोई आ जाएगा। कितनों से आपकी आवाज ब्रेक हो रही है या मेरा इंटरनेट सही नहीं चल रहा है, पता नहीं। क्या तुम लोग बैठे ही इसीलिए हो? हेल्प एक्स मुस्लिम और हेल्प शेल तो तुम कर ही नहीं सकते, क्योंकि तुम लोगों को अब का पता नहीं है। मैंने क्या जवाब दिया था कि कितने खुदा हैं आपके? रूह किधर जाती है? मैंने क्या जवाब दिया था? कितने खुदा हैं आपके? एक खुदा हो गया। अब दोनों बात में उस दिन आपने कितना कहा था? वो रिकॉर्डिंग है हमारे पास। कहा था चलाएं रिकॉर्डिंग। आप आपके चैनल पे चलाओ, रिकॉर्डिंग चलाओ। मैं अपने चैनल पे डाल दूंगा दोनों बात। चलाओ रिकॉर्डिंग चलाओ। आप कहा एक डाल दूंगा। रिकॉर्डिंग चलाओ ना यार, रिकॉर्डिंग चलाओ। मैंने कहा था एक हो। सुनो हंस रहे हैं सब, तुम क्यों मुकर रहे हो अपनी बातों से? कोई नहीं हंस रहा। तो दोस्तों, इस पहले पार्ट में आपने देखा कि मुफ्ती साहब सिर्फ एक बात को लेकर पीछे पड़े हैं कि खुदा कितने हैं, और हर इंसान में खुदा बसता है तो मरने के बाद रूह कहाँ जाती है। और एडम साहब ने साफ तौर पर कहा खुदा एक हो या अनेक, उसकी टीचिंग बताएगी कि वो खुदा झूठा है या सच्चा। हर इंसान के अंदर खुदा बसता है, लेकिन इसे साबित करने का तरीका कम से कम कुरान में मौजूद नहीं है। हर बार एडम सीकर कुरान और उसकी टीचिंग पर बात करने की कोशिश कर रहे हैं, पर मुफ्ती साहब को जवाब मिलने के बाद भी कुरान और उसकी टीचिंग पर बात करने से कतराते हुए साफ देखा जा सकता है। दोस्तों, आगे ये डिबेट किस तरह की मोड़ लेती है और कौन कौन से मुद्दे सामने निकल कर आते हैं, हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। इसीलिए हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ ही बेल बटन भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली हर एक वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लामिक कल्ट को आपके सामने पेश करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।